जी। मसीह खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आप सबको बरकत बख्शे। खुदावंद का फजल आप सब पर हमेशा इसी तरह से बना रहे। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आजकल, क्योंकि रोजों के अयाम है। और पिछले हमने अपने संडे मीटिंग में हमने गुनाह पे बात की थी। तो आज हम रोजों के अयाम में हम ये सीखेंगे कि खुदा यीशु मसीह ने जो है जितनी बातें की, खुदा यीशु मसीह जब जमीन पर थे तो हम उनकी जो तालीमात हैं, जो टीचिंग्स हैं, हम उन पर भी बात करते रहेंगे साथ साथ। तो आज हम जो उनका सबसे मशहूर जो है वो पहाड़ी वाज है, जो उन्होंने जो माउंटेन सरमन है उनका, वो बहुत ज्यादा मशहूर है और बहुत ज्यादा जरूरी है कि हम उसको समझें। तो हम आज उसमें से एक पैसेज पर बात करेंगे। वो हर एक पर हमें मुख्तलिफ दिन चाहिए, हर एक चीज पर बात करने के लिए। लेकिन आज हम जो बात करेंगे वो है मत्ती की अंजील, उसके 5 बाब और उसकी 27 से हम 32 आयात मुकद्दसा तक हम पढ़ेंगे। ये बहुत जरूरी है कि हम इस पैसेज को समझें कि इसमें खुदा यीशु मसीह जो है वो क्या कह रहे हैं। तो उसमें यूं लिखा है कि अगर भाई आपके पास है तो आप पंजाबी में पढ़ सकते हैं, और फिर मैं उर्दू में पढ़ूंगी। जी मत्ती की सिस्टर जी। अंजील मत्ती की अंजील उसका 5 बाब उसकी 27 से 32 आयात मुकद्दसा। जी सिस्टर जी, एक मिनट। जी, 5 की 1 से 5 की 27 से 32 आयात। तुसां सुनिया है जो ਇਹ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਭਾਈ ਤੂੰ ਜਨਾਹ ਨਾ ਕਰ। ਪਰ ਮੈਂ ਆਖਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਕੋਈ ਤੀਵੀਂ ਨੂੰ ਬੁਰੀ ਇੱਛਾ ਕਰਕੇ ਵੇਖਦਾ ਹੈ, ਸੋ ਤਦੋਂ ਹੀ ਆਪਣੇ ਮਨੋਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜਨਾਹ ਕਰ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਔਰ ਜੇ ਤੇਰੀ ਸੱਜੀ ਅੱਖ ਤੈਨੂੰ ਠੋਕਰ ਖੁਆਵੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕੱਢ ਦੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਸੁੱਟ ਦੇ, ਕਿਉਂ ਜੋ ਤੇਰਾ ਇਹ ਲਈ ਇਹੋ ਭਲਾ ਹੈ ਕਿ ਤੇਰੇ ਅੰਗਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਸ ਹੋਵੇ, ਔਰ ਤੇਰੇ ਸਾਰਾ ਸਰੀਰ ਨਰਕ ਵਿੱਚ ਸੁੱਟਿਆ ਨਾ ਜਾਵੇ। ਅਤੇ ਜੇ ਤੇਰਾ ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਤੈਨੂੰ ਠੋਕਰ ਖਵਾਵੇ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਵੱਢ ਕੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਸੁੱਟ ਦੇ, ਕਿਉਂ ਜੋ ਤੇਰਾ ਇਹ ਭਲਾ ਹੈ ਕਿ ਤੇਰੇ ਅੰਗਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਅੰਗ ਦਾ ਨਾਸ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਤੇਰਾ ਸਾਰਾ ਸਰੀਰ ਨਰਕ ਵਿੱਚੋਂ ਬਚ ਜਾਵੇ। ਅਤੇ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਭਾਈ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਤੀਵੀ ਨੂੰ ਤਿਆਗੇ, ਉਹ ਉਸ ਨੂੰ ਤਿਆਗ ਪੱਤਰੀ ਲਿਖ ਦੇਵੇ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖਦਾ ਹਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਤੀਵੀ ਨੂੰ ਹਰਾਮਕਾਰੀ ਤੋਂ ਛੁੱਟ ਕੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਸਵੱਬ ਨਾਲ ਤਿਆਗੇ, ਉਹ ਉਸ ਕੋਲੋਂ ਜਨਾਹ ਕਰਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਜੋ ਕੋਈ ਉਸ ਤਿਆਗੀ ਹੋਈ नाल विवाह करे सो जना करता है। आमीन। आमीन। खुदा के कलाम का पढ़ा और सुना चला हम सबके लिए बाइस बरकत हो। यहाँ पे ये लिखा है कि तुम सुन चुके हो कि कहा गया था कि जिना न करना। आज हम इस पे बात करेंगे और ये बात करेंगे कि इसका क्या मतलब है कि खुदा यीशु मसीह ने कहा कि पास तेरी अगर दाहिनी आंख तुझे ठोकर खिलाए तो उसे निकाल कर अपने पास से फेंक दे। आज हम इस पर बात करेंगे। हम सब जानते हैं कि खुदा यीशु मसीह ने जब अपनी मुनादी शुरू की, जब उन्होंने बपतिस्मा लेने के बाद जब उन्होंने अपनी प्रीचिंग स्टार्ट की, तो उन्होंने बहुत सी बीमारियों की शिफा लोगों को दी। फिर ये जो पहाड़ी वाज है उनका, ये बड़ा मशहूर वाज है। और इस पहाड़ी वाज में जो है उन्होंने जो है वो जो बिलीवर्स हैं, जो ईमानदार हैं, उनको उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज बताई हैं। उन्होंने उनको जिम्मेदारियां बताई हैं। और दूसरा, खुदा यीशु मसीह ने आगे हम ये देखते हैं कि उसकी 17 आयत में तो यहाँ पे लिखा है कि ये ना समझो कि मैं तौरात या नबियों की किताबों को मनसूख करने आया हूँ। मनसूख करने नहीं बल्कि पूरा करने आया हूँ। क्योंकि मैं तुमसे सच कहता हूं कि जब तक आसमान और जमीन टल ना जाए, एक
नुक्ता या एक शोशा तो रैत से हरगिज ना चलेगा जब तक कि सब कुछ पूरा ना हो जाए। अब यहाँ पर हम ये देखते हैं कि खुदा यीशु मसीह जो है वो शरीयत को जो है वो पूरा करने के लिए आए हैं। बाज़ हम ये भी समझते हैं कि शरीयत को पूरा करने का मतलब ये है कि खुदा यीशु मसीह ने इस तरह से पूरा किया कि शरीयत ये बात इस बात की गवाही देती थी, खुदा के निजात के मंसूबे की गवाही देती है कि खुदा यीशु मसीह जमीन पर आएगा, खुदा यीशु मसीह अपनी जान देगा, अपना खून बहाएगा, दुख सहेगा और खुदा यीशु मसीह आसमान पर जाएगा और हमारे लिए जो निजात का मंसूबा है उसको जमीन पर आकर वो कंप्लीट करेगा। एक तो इसका मतलब ये भी है। दूसरा इसका मतलब यहाँ पर ये जो पहाड़ी आवाज है इसमें हम समझते हैं ये सारा जो खुदा यीशु मसीह ने बयान किया है और हम ये देखते हैं कि खुदा यीशु मसीह यहाँ पर बार बार ये कह रहे हैं कि तुम सुन चुके हो। यहाँ पर खुदा यीशु मसीह 6 दफा ये बात करते हैं कि तुम सुन चुके हो। इसका मतलब यह है कि खुदा यीशु मसीह जो है वो शरीयत को जानते हैं, शरीयत के अहकामात को जानते हैं कि जो भी हुक्म शरीयत में दिए गए थे, हम ये देखते हैं कि खुदा यीशु मसीह ये भी जानते हैं कि जो 10 अहकाम जो हमें दिए गए थे, जो शरीयत में खुदा की तरफ से दिए गए थे, और हमारा ये भी ईमान है कि खुदा यीशु मसीह जो है, जो शुरू से लेकर तख्लीक से लेकर यानी जितनी भी शरीयत दी गई है, खुदा यीशु मसीह में का उसमें किरदार है और खुदा यीशु मसीह उस वक्त मौजूद हैं और खुदा यीशु मसीह ने ही शरीयत दी है। और यहाँ पर जब वो खुदा यीशु मसीह कहते हैं कि तुम सुन चुके हो, तो इसका मतलब ये है कि खुदा यीशु मसीह जो है वो शरीयत को जो है वो बातिल नहीं कर रहे, बल्कि शरीयत को पूरा कर रहे हैं। पूरा करने का मतलब ये है कि वो शरीयत को यानी जो हुक्म शरीयत में दिए गए हैं उनको खत्म नहीं कर रहे, बल्कि उसकी और ज्यादा उसको क्लेरिफाई कर रहे हैं, उसको और ज्यादा वाजे करके हमें बता रहे हैं कि इसका मतलब क्या है। क्योंकि खुदा यीशु मसीह जो है जैसे कि कहा है कि मैं उसको पूरा करने आया हूँ। इसका मतलब यह है कि ये भी है कि खुदा यीशु मसीह ने शरीयत को हम पर वाज़े किया है कि शरीयत का मतलब क्या है, या जो भी उसमें अहकाम दिए गए हैं उसका मतलब क्या है। अब हम ये भी देखते हैं कि जैसे पौलुस रसूल कहता है कि शरीयत तो सिर्फ हमें गुनाह की पहचान देती है। शरीयत ने हमें गुनाह की पहचान दी है। खुदा यीशु मसीह ने और जो शरीयत में गुनाह या जो अहकाम दिए गए हैं, खुदा यीशु मसीह ने आके उसको और ज्यादा क्लियर किया है ताकि हम उसके मकसद को, उसके मतलब को अच्छी तरह से समझ सके और हम अपने आप को इन सारी बातों से, सारे गुनाहों से हम बचा सके। तो हम यहाँ पर आज बात करेंगे कि तुम सुन चुके हो कहा गया था कि जिना न करना। हम सब जानते हैं कि जिना क्या है। जिना हरामकारी है, इसका एक वर्ड हरामकारी भी है। जैसे कि पौलुस रसूल जब वो पहला ग्रंथी उसके 6 बाब उसकी 18 आयत में वो कहता है कि हरामकारी से भागो, जितने गुनाह आदमी करता है वो बदन से बाहर है, मगर हरामकार अपने बदन का भी गुनहगार है। यहाँ पर हम ये देखते हैं कि वो ये कह रहा है कि बाकी जितने भी हम गुनाह करते हैं, जैसे हम झूठ बोलते हैं, चोरी करते हैं, ये सारी चीजें जब वो हमारे बदन से बाहर हैं, लेकिन जब हम हरामकारी करते हैं, जिनाकारी करते हैं, तो ये है कि हम अपने बदन के भी गुनहगार हो जाते हैं, क्योंकि हम अपने बदन को भी जो है वो गुनाह आलूदा कर रहे होते हैं। क्योंकि हमें खुदा का कलाम ये सिखाता है और इसी के आगे 19 आयत में वो ये बात करता है कि क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारा बदन खुदा का मकदस है। इसलिए भी हरामकारी से हमें दूर भागना बहुत जरूरी होता है। अब यहाँ पे अगर आगे हम देखते हैं तो खुदा यीशु मसीह क्या कहते हैं, और ये जिना ना करना जो है हमें पता है कि ये जो है खुदा के 10 अहकामात में से ये 7वां हुक्म है जो दिया गया था। ये खुरूज की किताब उसके 20 बाब और उसकी जो है वो 14 आयत में जो है वो ये हुक्म दिया गया था कि तू जिना ना करना। तो उसी को खुदा यीशु मसीह यहाँ पर जो 7वां हुक्म है उसको यहाँ पर और ज्यादा क्लियर करके बता रहे हैं। लेकिन मैं तुमसे सच कहता हूं कि जिस किसी ने बुरी ख्वाहिश से किसी औरत पर निगाह की वो अपने दिल में उसके साथ जिना कर चुका। यहाँ पर ये बात हमें गौर की करने की है कि खुदा यीशु मसीह ने कहा कि अगर किसी ने सिर्फ ख्वाहिश ही कर ले या किसी औरत पर बुरी नजर से उसको देख ही लिया, यानी जो उसके अंदर शहवत प्रस्ती है, जो हवस प्रस्ती की नजर से उसको देख ही लिया, तो वो भी समझो कि गुनाह के बराबर है। यहाँ पर खुदा यीशु मसीह 2 बयान करते हैं, मतलब जिनाकारी जो है वो एक्शन भी है, एक फेल भी है, एक अमल भी है जो एक इंसान सरअंजाम देता है अपने बदन समेत। दूसरा है कि इंसान अपनी सोच, अपने ख्याल और अपने दिल में भी
اور اپنی نظر سے بھی، دیکھنے سے بھی، اور کیونکہ خیالات خواہشات دل میں جنم لیتی ہیں، ہم نے یہ بات کہی ایک دفعہ یہ کر چکے ہیں کہ خواہش انسان کو جو ہے وہ گناہ کی طرف لے کر جاتی ہے. یعنی کسی انسان کے دل میں جب خواہش ہی پیدا ہو جاتی ہے اور پھر وہ اس کو پورا کرنے کے لیے وہ اپنی نظروں سے وہ دیکھتا ہے اس چیز کو، اسی نظر سے پھر دیکھتا ہے. جب وہ دیکھتا ہے تو پھر وہ جو ہے وہ اس کو آہستہ آہستہ جو ہے اس کو ایکشن کرنے پر مجبور کر دیتی ہے وہ اس کی خواہش. تو خدا یسوع مسیح ہمیں یہ بات کرتے ہیں کہ مطلب زنا کرنا یا زنا کا فعل یا ایکشن کرنا تو بہت دور کی بات ہے. اگر تم جو ہے سوچ ہی لوگے اپنے دل میں، یہ خیال بھی باندھ لوگے، تو وہ بھی گناہ ہے. یعنی خدا یسوع مسیح ہمیں ایسی بات اور ایسی سوچ اور ایسے خیال سے بھی منع کرتے ہیں جو شہوت پرستی کے خیالات ہوں، جو حرام کاری کے خیالات ہوں. ہمیں خدا یسوع مسیح اس چیز سے بھی منع کرتے ہیں کہ اگر تم یہ بھی سوچ بھی لوگے تو تم گنہگار ہو. کیونکہ جیسے کہ پیچھے ہم یہ دیکھا کہ خدا یسوع مسیح نے کہا کہ خون نہ کرنا، لیکن خدا یسوع مسیح نیچے کیا کہتے ہیں کہ تم اپنے بھائی پر غصہ نہ کرنا. کیونکہ ہم جب جانتے ہیں کہ جب غصہ جو ہے وہ انسان کو قتل کرنے پر مجبور کرتا ہے. جب انسان کے اندر غصے کی حالت میں ہوتا ہے تو وہ غصہ اس کو اس بات پر مجبور کر دیتا ہے کہ وہ قتل کر دے. اسی طرح سے انسان کے اندر جو شہوت پرستی کی جو خواہش ہے، جو ہوس ہے، جو خیال ہے، جو جب اس کے دل میں پیدا ہوتا ہے کسی عورت کو دیکھ کر، تو وہ جو ہے اس کو زنا کی طرف لے کر جاتی ہے، اس کو گناہ کی طرف لے کر جاتی ہے. یعنی کہ جب اگر تمہارے دل میں خیال یا خواہشی پیدا ہو تو اس کو وہیں پر دبا دو، تاکہ وہ خواہش، وہ خیال، وہ جڑ بنا کر جڑ پکڑ لے گا اور وہ پودا بن جائے گا. اور پھر آپ آخر یہ ہے کہ آپ اس چیز پر ایکشن کرنے میں، فیل کرنے میں جو ہے کامیاب ہو جاؤ گے اور آپ سے گناہ سرزد ہو جائے گا. اس لیے خدا یسوع مسیح کہتے ہیں کہ جو ایک ایماندار ہے، جو ایک بلیور ہے، اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ اس خواہش کو جو اس کو گناہ کی طرف لے کر جاتی ہے، اس کو وہ وہیں دبا دے. ہم انسان ہیں، ہم فرشتے نہیں ہیں، لیکن ہر انسان کے جو ہے وہ ہماری سرشت کیونکہ گناہ میں ہے، اور انسان جو ہے اپنی مرضی سے یا اپنی قوت سے، اپنی طاقت سے اپنی اس سرشت پر قابو نہیں پا سکتا جب تک خدا کا فضل ہمارے ساتھ نہ ہو، جب تک خدا کا روح القدس ہمارے ساتھ نہ ہو. وہ پھر ہمیں ہماری ان انسانی خواہشات پر قابو پانے میں مدد دیتا ہے. آگے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ کہتا ہے کہ اگر تیری داہنی آنکھ تجھے ٹھوکر کھلائے تو اسے نکال کر اپنے پاس سے پھینک دے، کیونکہ تیرے لیے یہی بہتر ہے کہ تیرے اعضاء میں سے ایک جاتا رہے، تیرا سارا بدن جہنم میں نہ ڈالا جائے. میں بہت عرصہ اس پیسج پر سوچتی رہی کہ خداوند اس کلام کا مطلب کیا ہے. خداوند نے اس کلام میں جو ہے سکھایا کہ کیا مطلب ہے. اب ہم بعض اوقات اس کو لوگ لٹرلی مطلب لیتے ہیں. مطلب کس طرح سے لیتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے، اگر میری آنکھ جو ہے وہ بری ہے، میں نے بری نظر سے کسی عورت کو دیکھا ہے تو میں اپنی آنکھ نکال دوں. اگر میری سیدھی آنکھ ہے تو میں اس کو نکال دوں. بعض اوقات جو لوگ ہیں وہ اس چیز کو اس طرح سے سوچتے ہیں. تو میرے عزیزو، اس کا مطلب یہ نہیں ہے. دیکھیں، ایک جس کی آنکھیں نہیں ہوتی، جو اندھا ہوتا ہے، یا جس کی ایک آنکھ ہے اور ایک نہیں ہے، تو کیا وہ زنا نہیں کرتا؟ وہ بھی زنا کرتا ہے. کیا ایک آنکھ کے نکل جانے سے اس کی زنا کی خواہش بند ہو جاتی ہے؟ نہیں. کیا جس کا ایک ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے، کیا وہ چوری کرنا بند کر دیتا ہے؟ نہیں، ایسا نہیں ہے. خدا یسوع مسیح کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے اعضاء کو ہی نکال دیں. خدا یسوع مسیح کا مطلب یہاں پر یہ ہے کہ ہمیں ہر اس چیز سے بچنا ہے، ہر اس چیز سے، اس جگہ سے بچنا ہے جو ہمیں گناہ کی طرف لے کر جاتی ہے. مطلب جیسے کہ اگر ہمارا کوئی دوست ہے، کو ہمارے ایسے جن کے ساتھ ہمارے تعلقات ہوں، وہ بری خواہشات میں ہوں، بری چیزوں میں ہوں، اور ہمیں ایسے لوگوں کی صحبت میں نہیں بیٹھنا جو شراب پیتے ہو، جو غلط کام کرتے ہوں، جو حرام کاری کو جائز سمجھتے ہوں، جو زنا کرتے ہوں، جو چوری کو جائز سمجھتے ہوں، جو عورت پر بری باتیں کرنا جائز سمجھتے ہوں، عورت کو گالیاں دینا جائز سمجھتے ہوں، یا عورت کو بری نظر سے دیکھنے والے ہوں. ہمیں ایسے تمام لوگوں سے کنارہ کرنا ہے. یہ ہے اس کا مطلب کہ چاہے وہ ہمارا کتنا ہی عزیز کیوں نہ ہو، ہمارا عزیز دوست ہی کیوں نہ ہو، ہمیں ہر اس شخص کی صحبت سے بچنا ہے جو اس طرح کے کام کرتا ہے. یا ایک ایسی جگہ جہاں پر مطلب جو ہے وہ جیسے کہ شراب نوشی جہاں پر ہوتی ہے، ایسی جگہیں جہاں پر مطلب یہ ساری چیزیں عام ہوتی ہیں، جائز سمجھی جاتی ہیں، ہمیں ان ساری چیزوں سے بچنا ہے اور ان سے ہمیں بھاگنا ہے.
اس کا مطلب یہ ہے کہ تو اپنی آنکھ کو نکال ڈال، کہ مطلب ایسی چیزیں جو تجھے یہ چیزیں ساری حرام کاری وغیرہ دیکھنے میں مجبور کرتی ہیں. مطلب اگر ہمارا فون، آج کل فون میں اسمارٹ فون ہے، آپ کے پاس جو ہے انٹرنیٹ ہے، آپ کے پاس ساری سہولیات ہیں، اور اس انٹرنیٹ سے آپ بہت کچھ سیکھ بھی سکتے ہیں، اس کو اچھے طریقے سے استعمال بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس سے بہت سارے گناہ کی طرف بھی آپ لے جا سکتے ہیں، اپنے آپ کو لے جا سکتے ہیں. لیکن اگر کوئی ایسی چیز جو آپ کو اس میں گناہ کی طرف لے کے جا رہی ہے تو اسے اوائڈ کریں، اس کو پھینک دیں، اس کو نکال دیں، اس کو مطلب اپنی زندگی سے نکال دیں. یہ ساری چیزیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی ایسی چیز جو ہمیں جو ہے گناہ کی طرف لے کر جاتی ہے، چاہے وہ کوئی انسان ہے، چاہے وہ کوئی چیز ہے، چاہے ہماری کوئی عادت ہے، چاہے ہماری اور بہت ساری ایسی باتیں ہیں، ہمیں ان کو چھوڑنا ہے. اس سے بہتر ہے کہ ہم اپنے ان دوستوں کا ساتھ دیتے رہیں، ہم ان رشتہ داروں کو اپنے ساتھ رکھیں. ہمیں خدا ان کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ اگر تیرا بھائی کو گناہ کرے تو ایسا کر کہ تو اس کو سمجھا، اس کو 2 بار 3 بار سمجھا اس کو. لیکن اگر وہ نہیں سمجھتا، علیحدگی میں اس کو سمجھا، لیکن اگر وہ نہیں سمجھتا تو اس کو پھر کلیسیا کے بزرگوں کے پاس لے کر جا. اگر وہ پھر بھی نہیں سمجھتا، پھر بھی منع نہیں ہوتا، تو پھر تو اس کو بے دین جان اور اس کو چھوڑ دے. ہم یہ نہیں کہتے کہ ہمیں اپنے عزیز رشتہ دار بہن بھائیوں کو ہمیں سمجھانا ہے، بتانا ہے اپنے دوستوں کو، لیکن اگر وہ اپنی ان عادتوں کو، حرکتوں کو نہیں چھوڑتے تو ہمیں جو ہے ان سے علیحدگی اختیار کر لینی ہے. اس سے بہتر ہے کہ ہم ان کے ساتھ رہیں اور ہم بھی ان کے ساتھ جہنم میں ڈالے جائیں. ہمیں ان سے الگ ہو جانا چاہیے. اسی طرح سے جیسے کہ آگے خدا یسوع نے بہت سی مثالیں دی ہیں کہ اگر تیرا داہنا ہاتھ تجھے ٹھوکر کھلائے تو اسے آپ کاٹ کر اپنے ہاتھ سے پھینک دے. داہنا ہاتھ، بعض اوقات ہم کہتے ہیں کہ ہمارا دوست، ہمارا بھائی میرا داہنا ہاتھ ہے، میرا بیٹا میرا داہنا ہاتھ ہے، میری بیٹی میری داہنی ہاتھ ہے. لیکن اگر وہ گناہ میں ہے، ہم ان کے لیے دعا کریں، ہم ان کے لیے دعا کر سکتے ہیں. لیکن میرے عزیزو، ہمیں جو ہے دنیا کو دیکھ کر یا اپنے لوگوں کو دیکھ کر یا صرف ہمیں اپنے ریلیشن اچھے رکھنے کے لیے جو ہے گناہ سے درگزر نہیں کرنا. کیونکہ یہ دنیا جو ہے یہ صرف وقتی ہے، رشتے سارے وقتی ہیں، لیکن ہمیشہ کی زندگی اٹرنل ہے. ہمیں ہمیشہ کی زندگی پر اپنا فوکس کرنا ہے، نہ کہ ہمیں جو زمینی رشتے جو صرف وقتی ہیں ان کی طرف نہیں ہمیں دیکھنا. اس لیے اگر ایسے رشتے جو ہمیں خدا کے کام سے، خدا کی بادشاہی سے دور کرتے ہیں یا ہمیں گناہ کی طرف لے کر جاتے ہیں، ہمیں ایسے رشتوں سے اوائڈ کرنا ہے. آگے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح کہتے ہیں کہ یہ بھی کہا گیا تھا کہ جو کوئی اپنی بیوی کو چھوڑ دے اسے طلاق نامہ لکھ دے. اور ہم سب یہ جانتے ہیں کہ طلاق نامہ کیوں جو ہے وہ لکھا گیا تھا، موسیٰ نے کیوں حکم دیا تھا. حالانکہ خدا نے طلاق کا حکم نہیں دیا ہوا، لیکن موسیٰ نے، کیونکہ آدمیوں کی جو یہودی لوگ تھے ان کی سخت دلی کے سبب سے، کیونکہ وہ اپنی بیویوں پر ظلم کرتے تھے، تو اس لیے پھر اس نے تنگ آ کے ان کو کہہ دیا کہ ٹھیک ہے، بیویوں کو ان کے ظلم سے بچانے کے لیے انہوں نے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے، آپ ان کو طلاق دے دو. لیکن خدا یسوع مسیح کہتے ہیں کہ اگر تمہاری بیوی حرام کاری کرے، حرام کار ہو، تو پھر آپ اس کو چھوڑ دو. لیکن اگر کوئی مطلب کسی اور سبب سے اس کو چھوڑتا ہے تو وہ اس سے زنا کراتا ہے، یعنی اس کو اس بات پہ مجبور کرتا ہے کہ وہ زنا کرے. اور اگر کوئی چھوڑی ہوئی سے بیاہ کرے تو وہ بھی زنا کرتا ہے. تو میرے عزیزو، کلام میں 2 طرح کی حرام کاری بیان کی گئی ہے. ایک تو وہ جو انسان اپنے بدن میں بیان کرتا ہے، اور ایک وہ جو خدا پرانے عہد نامہ میں جو ہے وہ اسرائیل کی حرام کاری کی ذکر کرتا ہے. حرام کاری مطلب جو ہے جب ہم خدا کے علاوہ کسی اور کو خدا کے اس میں شریک کرتے ہیں، جیسے کہ ہم جادو ٹونا، تعویذ گنڈے اور ایسی بہت ساری ایسی چیزیں جن پر ہم بھروسہ کرتے ہیں یا جن کے پاس ہم جاتے ہیں، یا خدا کے ساتھ ہم کسی کو اور کو شریک کرتے ہیں، کسی اور سے ہم مدد مانگتے ہیں، کسی اور کو خدا کے برابر ہم رتبہ دیتے ہیں، یا جو کچھ بھی ہے جو خدا کو سخت خلاف ہو، جو خدا یعنی خدا کا جو مقام ہے وہ ہم کسی اور چیز کو دیں، کسی اور انسان کو دیں، تو وہ بھی حرام کاری کے برابر ہے. کیونکہ خدا کو یہ بھی ناپسند تھا، اور خدا بنی اسرائیل قوم کو اسی وجہ سے ان کو کہتا تھا کہ تم حرام کار ہو، تم حرام کاری کرتے ہو. کیوں؟ کیونکہ وہ خدا کے علاوہ دوسرے معبودوں کی ورشپ کرتے تھے، دوسرے جو ہے معبودوں کو اپنا مانتے تھے، اور خدا کو انہوں نے چھوڑ دیا تھا. خدا کے کلام میں یہ بھی ایک جو ہے وہ حرام کاری کے برابر ہے.
इसलिए हमें अपनी सोच, अपने ख्याल हर तरह से, जैसे खुदा यीशु मसीह ने कहा कि अगर तुमने बुरी ख्वाहिश से ही किसी औरत पर निगाह कर ली तो ये भी गुनाह है। तो मेरे अजीजों, हमें ऐसी हर एक बात से जो हमें खुदा से भी दूर करती हो, जो हमें खुदा के साथ जो है गुनाह करने पर मजबूर करती है, हमें उससे भी दूर होना। और ऐसी हर एक सोच जो हमारे अंदर शहवत को पैदा करती है, हमें इन चीजों से दूर होना, चाहे वो देखने वाली हो, चाहे वो और तरह की, जिस जिस तरह की हम सब ये जानते हैं कि किस-किस तरह से है जो है वो शहवत परस्ती हमारे अंदर पैदा होती है। हमें इन सारी चीज़ों को अपनी ज़िंदगी से निकालना है, जो हमें ज़िना की तरफ आखिर फिर हमें ज़िना पर मजबूर कर देते हैं। क्योंकि खुदा यीशु मसीह जो है वो हमें क्या कहते हैं? खुदा यीशु मसीह कहते हैं कि मतलब क्यों खुदा यीशु मसीह ने ऐसा कहा? तो उसके हम इसी चैप्टर की आखिरी आयत में हम देखते हैं कि कहते हैं 48 आयत में कि बस चाहिए कि तुम कामिल हो जैसे तुम्हारा आसमानी बाप कामिल है। तो मेरे अजीजों, जिससे खुदा अपनी सोच, अपने ख्याल हर तरह से खुदा जो है, खुदा की पाकीज़गी है, खुदा पाक है, खुदा के ख्यालात पाक हैं। इसी तरह से हमारे ख्यालात भी पाक होने चाहिए, हमारी सोच भी पाक होनी चाहिए। और ये सारी चीजें हमारे अंदर होनी चाहिए। और ये सारी चीजें जो पूरा सरमन है वो किस लिए है? ताकि हम कामिल बने जैसा कि हमारा आसमानी बाप कामिल है। तो ये गुनाह जो है, जिना जो है, वो भी एक किस्म है, सोचना भी गुनाह है और अमल भी गुनाह है। तो जब हम सोच लेते हैं, जब हमारे अंदर ख्वाहिश पैदा हो जाती है, वो हमें फिर एक्शन करने पर मजबूर कर देती है। तो मेरे अजीजों, हमें जो है इस चीज से बचना है और हमें दूसरों को भी इस चीज को सिखाना है। खुदावंद हम सबको इस्लाम के वसीला से बरकत दे। आमीन।